बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हिंदू मज़हब दुनिया का सबसे कदीम मज़हब, ये बात तो मुत्तफ़िका तौर पर तस्लीम शुदा है। लेकिन हिंदू मज़हब का पैगंबर कौन था? इसके अंदर बुत परस्ती कैसे वजूद में आई? कुरान का दावा है कि हदायत के लिए हर कौम के अंदर एक ना एक रसूल भेजा गया। हिंदू कौम दुनिया की कदीम तरीन कौम है। अगर कुरान का दावा सच है तो कुरान में हिंदू कौम का जिक्र क्यों नहीं किया गया? क्या ये तजाद नहीं? हिंदू मज़हब का पैगंबर कौन था? इस मज़हब की मुकम्मल तारीख क्या है? ये वो सवालात हैं जिनका जवाब आज की इस वीडियो में तफसील से दिया जाएगा। और एंड तक अगर आप वीडियो देखेंगे तो इंशाअल्लाह मैं ये साबित करूंगा कि हिंदू मज़हब किस नबी की उम्मत है। और हिंदुस्तान के हिंदू अगर खुले दिल से मेरी इस वीडियो को देखेंगे तो इंशाअल्लाह उल अज़ीज़ वो हक तक ज़रूर पहुँचेंगे। मैं बिलाल हूँ और आप मेरा YouTube चैनल देख रहे हैं। अगर आप इसी तरह की वीडियोस देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। हिंदू मज़हब के अकायद और नज़रियात उनकी अहम कुतब से नकल किए जाएंगे, यानी उनकी कुतब उनके लिए हुज्जत है। दौरे हाज़र में हिंदू मज़हब के अकायद क्या है इससे हमारी तहकीक का कोई वास्ता नहीं होगा, बल्कि इनकी कुतब में किस तरह के अकायद दर्ज है हमारी तहकीक इस पर मुश्तमिल है। हिंदू मज़हब सिर्फ और सिर्फ वेद कुतुब को ही आसमानी सहीफा मानता है, जिसमें ऋग्वेद भी शामिल है। बाकी कुतुब मसलन शास्त्र, गीता और रामायण को इन्हीं वेद कुतुब की तफसीर मानते हैं। वेद के अंदर खाल्के कायनात का जिक्र कैसे हुआ है? ऋग्वेद और यजुर्वेद के 5 हवाले आज की इस वीडियो में कोट करूंगा। नंबर 1, इस दुनिया के बनाने वाले की तारीफ है वो परमात्मा है। यजुर्वेद में लिखा है, हवाला नंबर 2, परमात्मा कुल मखलूकात का मालिक, वो हाजिर व नाजिर, बेऐब, बेमिसल और बेनज़ीर है। हवाला नंबर 3 ऋग्वेद, परमात्मा एक है, वो मेहरबान अता करने वाला है। ऋग्वेद हवाला नंबर 4, परमात्मा एक है, वो सबको खिलाता है, उसे कोई नहीं खिलाता। यजुर्वेद हवाला नंबर 5, ऐ परमात्मा तुम ही हो जो सूरज, चांद और तारों को रोशन करते हो, दिन को रात में तब्दील करते हो। तुम ही हो वो जो जालिमीन को नाबूद करते हो। कुतुब वेद में खुदा का क्या तसव्वुर है और मौजूदा हिंदू मज़हब में क्या तसव्वुर है, ये इन आयात से बाखूबी समझा जा सकता है। दोनों में दिन और रात जितना फ़र्क है। इन वेद की लाइन्स को मद्देनज़र रखते हुए बाखूबी कहा जा सकता है कि हिंदू मज़हब के अंदर अकीदाए तौहीद मौजूद था, लेकिन वक्त के साथ साथ उसे ज़ाइल कर दिया गया। जिस तरह से दीन इस्लाम के अंदर बिद्दतों और खराफात ने सर उठाया, उसी तरह हिंदू मज़हब भी इन्हीं अफसानों के अंदर गुम हो गया और उसका असल गायब हो चुका है। वेद के मुतालिक हिंदुओं का अकीदा है कि वो आसमानी सहीफा है। इसके बावजूद वो ये नहीं बता सकते कि कौन इस कलाम को अपने साथ लाया। दुनिया की वाहिद कदीम तरीन कौम जिसके पैगंबर के मतलब कोई मालूमात में असर नहीं है। इस बात को मद्देनज़र रखते हुए सही बहारी मिशकात की इस हदीस पर गौर फरमाएं। हज़रत अबू सईद से रवायत है कि हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क़यामत के दिन हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को लाया जाएगा और उनसे पूछा जाएगा, क्या आपने अपनी उम्मत को अल्लाह का हुक्म नहीं पहुँचाया था? वो अर्ज करेंगे, बेशक ऐ मेरे मालिक। फिर नूह अलैहिस्सलाम की उम्मत से पूछा जाएगा कि क्या नूह अलैहिस्सलाम ने मेरा हुक्म तुम लोगों तक पहुंचाया था? वो लोग इनकार करेंगे और कहेंगे कि हमारे पास तो कोई भी डराने वाला नहीं आया था। फिर नूह अलैहिस्सलाम से पूछा जाएगा, तुम्हारी बात का गवाह कौन है? वो कहेंगे, मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी उम्मत। फिर हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, फिर तुम लोगों को पेश किया जाएगा और तुम लोग गवाही देना कि नूह अलैहिस्सलाम ने हुक्म पहुंचाया था। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये आयत तलावत फरमाई, वकज़ालिका जअलनाकुम उम्मतन वसता लतकूनु शुहदा अलल नासी वयकूनुर रसूलु अलैकुम शहीद। गौर फरमाए, इस हदीस से मालूम होता है कि नूह अलैहिस्सलाम की उम्मत अपने पैगंबर को पहचानने से इनकार करेगी। तमाम मजहबी अक़वाम में फ़क्त हिंदू कौम है जिसका नबी गुम है। क्या ये रोशन दलील नहीं कि हिंदू कौम नूह अलैहिस्सलाम की उम्मत है?
ہندو قوم حضرت نوح علیہ السلام کی امت ہے، یہ آج کی ویڈیو میں ثابت کر کے بتاؤں گا آپ کو، مختلف حوالہ جات میں کوٹ کروں گا۔ ویسے بھی تمام مذاہب متفق ہیں کہ ہندو مذہب قدیم ترین مذہب ہے اور نوح علیہ السلام دنیا کے پہلے صاحب شریعت اور رسول تھے۔ فرانسیسی مصنف AJA، جس نے 40 سال تک ہندو مذہب اور ہندوستانی تہذیب کا مطالعہ کیا اور ہندو مذہب پر آج تک کی سب سے بہترین مستند اور بڑی کتاب لکھی، وہ اپنی کتاب میں لکھتا ہے، مختصر بتاتا ہوں، مختصر یہ کہ ایک مشہور شخصیت جس کے ساتھ تمام ہندو لوگ بہت عقیدت رکھتے ہیں اور جسے وہ لوگ مہاناؤ، پوائنٹ ٹو بی نوٹڈ، مہاناؤ کے نام سے پہچانتے ہیں، سیلاب کی تباہی کے باعث ایک کشتی میں سوار ہو کر نکلا، اس کے ساتھ 7 مشہور رشی بھی شامل تھے۔ مہاناؤ 2 الفاظ کا مرکب ہے، مہا یعنی مہان کا معنی ہے عظیم اور نو بغیر شک کے نوح علیہ السلام ہی ہے۔ عملاً یہی مانا جاتا ہے کہ ہندوستان اس عظیم سیلاب کے فوراً بعد آباد ہوا جس سیلاب نے دنیا کو ویران کر دیا تھا۔ حضرت نوح علیہ السلام اور سیلاب کے واقعے کی بہت سی تفاصیل بہوشیہ پران اور مستریہ پران میں بیان ہوئی ہیں۔ منو لفظ بہت سی ہندو مذہبی شخصیات کے لیے استعمال ہوا ہے، مگر پرانو اور وید اور دوسری مذہبی کتب میں سب سے زیادہ تفصیل سے جو منو لفظ بیان ہوا ہے اس سے مراد حضرت نوح علیہ السلام ہی ہے۔ وید میں حضرت نوح علیہ السلام کا ذکر منو کے نام سے 75 جگہ پر آیا ہے۔ وید کے ایک منتر میں لفظ منو استعمال ہوا ہے جس کی تشریح کرتے ہوئے لکھتا ہے، منو لاجواب شخصیت اور انسانوں کے نمائندہ تھے، تمام بشر کے والد یعنی ابو البشر تھے اور پہلی شریعت شروع کرنے والے تھے۔ تو قرآن بھی یہی کہتا ہے، اسلامی تاریخ میں بھی یہی لکھا ہے۔ حضرت نوح علیہ السلام کو ابو البشر ثانی کہا اور مانا جاتا ہے۔ بے شک قرآن پاک کے پہلے مخاطب عرب ہی تھے۔ یہ فقط 1400 سال پرانی کتاب نہیں ہے بلکہ قیامت تک کی دنیا کے حالات و واقعات کا ذکر ہے۔ یہ کیسے ممکن ہے کہ ایک قوم ہزاروں سالوں سے کثیر تعداد میں موجود رہی ہے اور اس کا ذکر قرآن پاک میں نہیں کیا گیا؟ ٹھیک ہے، قرآن میں ہندو لفظ کہیں بھی استعمال نہیں ہوا، مگر کیا قرآن میں لفظ کرسچن استعمال ہوا ہے؟ قرآن پاک کرسچن کو نصارہ کے نام سے مخاطب کرتا ہے۔ قرآن پاک میں ساری اقوام کے ناموں کی تحقیق نہیں ہوئی ہے۔ قرآن مجید میں بہت سی اقوام کا ذکر ملتا ہے جس کے متعلق مفسرین فیصلہ نہیں کر پائے ہیں کہ وہ کون سی اقوام تھی، جیسے اصحاب الرس اور قوم تبع۔ خاص طور پر صائبین کا ذکر قرآن پاک میں بار بار کیا گیا ہے، مثلا ان الذین آمنوا والذین ہادوا والنصارى والصابئین من آمنا باللہ والیوم الآخر وعمل صالحا فلہم اجرہم عند ربہم ولا خوف علیہم ولا ہم یحزنون۔ ان الذین آمنوا والذین ہادوا والصابئین والنصارى والمجوس والذین اشرکا ان اللہ یفضل بینہم یوم القیامت ان اللہ علی کل شیء شہید۔ ان آیات میں صحابین کا ذکر مومنین، یہودی اور عیسائیوں کے ساتھ کیا گیا ہے۔ فقط یہی نہیں بلکہ قرآن پاک میں جہاں صحابین کا لفظ استعمال ہوا ہے، بیان ہوا ہے، وہاں انہی بڑی قوموں کے ساتھ ہے۔ ایسی اہم قوم کو ہم آج تک جانچ نہیں سکے۔ دوسری نقطہ نظر سے دیکھیں تو قرآن مجید میں جن صاحب شریعت پیغمبروں کے نام کثرت سے ذکر ہوئے ہیں ان میں حضرت نوح علیہ السلام بھی ہے، ابراہیم علیہ السلام ہے، حضرت موسیٰ علیہ السلام، حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رحمت للعالمین بھی ہے۔ مثال کے طور پر ہم دیکھتے ہیں کہ قرآن پاک میں جن بڑی قوموں کا ذکر ہے وہ مسلمان، عیسائی، یہودی اور صابئین ہیں۔ مسلمین حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی امتی، یہودی حضرت موسیٰ علیہ السلام کی امتی، عیسائی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی امتی۔ حضرت ابراہیم کی پیدائش کی جگہ اور ہندوستانی تہذیب ہڑپا اور موہنجو داڑو کی تحقیق سے
یہ بات ثابت ہو چکی ہے کہ دونوں تہذیبوں کا آپس میں بہت گہرا تعلق تھا۔ دونوں اہل کتاب تھے۔ قرآن میں صابئین کے ذکر سے اندازہ ہو سکتا ہے کہ ان کا ذکر جا بجا آسمانی کتب رکھنے والی قوموں کے ساتھ ہوا ہے، یعنی کلمہ پڑھتے تھے پر مشرک تھے۔ پوائنٹ ٹو بی نوٹڈ، ہم بھی ہیں، ہم مسلمانوں میں بھی بے شمار کلمہ گو ہیں، لیکن مشرک والے کام بھی کرتے ہیں۔ یمن کی طرف منہ کر کے نماز پڑھتے تھے۔ تہذیبوں کے مطالعہ سے یہ بات ثابت ہو چکی ہے کہ ہندو مذہب کے لوگ بڑی تعداد میں یمن میں آباد تھے۔ وہاں پر آج بھی شیام اور ہند کے ناموں سے قلعے موجود ہیں۔ صابئین عجمی نام ہے، عربی نہیں۔ ہندو مذہب میں کثیر تعداد میں مورتیوں کا تصور، فرشتوں کا تصور ہے، اور وہ ان کی پوجا کرتے ہیں، عبادت کرتے ہیں، انہیں معبود سمجھتے ہیں۔